نمبر 31، بولنے اور چپ رہنے کا اصول. آدمی بولنا بھی نیکی ہے اور چپ رہنا بھی نیکی اگر وہ صحیح ڈھنگ سے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قولوا خیرا تغنموا واسکتوا عن شر تسلموا. قولوا خیرا، خیر کی بات کہو تم، تغنموا غنیمت تم کو ملے گی، یعنی تم بہت سی خیر سمیٹو گے یا بہت ثواب تم کو ملے گا. بولو تو کیسی بات بولو؟ خیر کی بات بولو. تو ظاہر بات ہے سوچنا پڑے گا کہ میں جو بول رہا ہوں وہ خیر ہے کہ نہیں ہے. تو خیر بولو، شر نہیں. کیا ہوگا؟ تم کو غنیمت ملے گی، مالی غنیمت سمیٹنے جیسا ہے یہ، بہت خیر تم کو ملے گی. واسکتوا عن شر، لیکن شر بولنے سے چپ ہو جاؤ، شر زبان سے مت نکالو، غلط بات زبان سے مت نکالو. تسلمو، تم سلامت رہو گے. دنیا میں عزت سلامت رہے گی، آخرت میں جنت سلامت رہے گی، جہنم میں نہیں جاؤ گے، جہنم سے سلامت رہو گے. یہ بھی اصول ہے کہ آدمی کلام خیر والا کرے، شر والا نہیں، اپنی زبان کی حفاظت کرے.